अभी सोचता हूँ। السلام علیکم ناظرین، میں کامران عباس آپ کا دوست، آپ کا ہوسٹ پتلی آئی پلان کے میگزین کے سیگمنٹ اڑان ہے پہچان میں اس وقت آپ کے ساتھ ہم موجود ہیں جناب راجہ خرم صاحب کی چھت پہ، استاد قیصر محبوب، استاد صدر باجو صاحب کے شاگرد قیصر محبوب حسین اور ملک محبوب حسین صاحب بھی یہاں پہ موجود ہیں، اور پی سید حسنین حضر کاظمی صاحب بھی یہاں پہ ہیں، استاد وقار صاحب بھی یہاں پہ وقار مغل صاحب پنڈی سے، اور استاد راؤ کاشف صاحب بھی اور شریف صاحب بھی یہاں پہ ہیں، اور استاد ظہیر بھی ہیں۔ تو ابھی یہاں پہ شوق ہو رہا ہے، راجہ خرم صاحب شوق کروا رہے ہیں ان کے بریڈنگ کبوتروں کا، تو دیکھتے ہیں بڑے زبردست کبوتر۔ وقار بھائی نے گلاسز لگا لی ہیں جی، اور سوری اینک لگا لی ہے، اسپیکٹیکلس۔ یہاں پہ بہت سے کبوتر ہیں جو استاد شیخ ایوب صاحب کی طرف سے بھی آئے ہیں، بریڈر کبوتر۔ بالکل ایسی کون سے کبوتر ہیں؟ اور جو آپ کا فیصل آباد کے ایک ہارون ظفر صاحب کے کبوتر ہیں، ان میں اور ان میں فرق ہے؟ آگے جائیں، نہیں فرق ہے ویسے، بہت فرق ہے، زمین آسمان کا فرق، زمین آسمان، وہ اڑتے نہیں ہیں، ہاں وہ اڑتے نہیں ہیں، یہ اڑتے ہیں شام تک۔ اچھا نہیں، نسل میں بھی فرق ہے، نسل میں صحیح بات ہی کہوں گا، وہ اڑتے نہیں ہیں۔ اچھا یہ اڑنے والے بچے، یہ اڑنے والے شیخ ایوب والے نے اڑنے ہی اڑنے، وہ بریڈر ہیں، یہ اڑنے والے۔ اچھا ٹھیک ہو گیا، دیکھتے ہیں جی، دکھائیں سر، دیکھیے مجھے بتا دیں، قیصر محبوب صاحب کی چھت پہ استاد شیخ ایوب صاحب کے جو بریڈر کبوتر ہیں، کچھ صفدر باجو پارٹی کے ہی کبوتر ہیں یہ سارے۔ ڈاکٹر جمیل مرزا صاحب اور جو استاد صفدر باجو صاحب اور شیخ ایوب صاحب کی محنتیں ہیں ساری ان کبوتروں کے پیچھے۔ یہ دیکھیں، آپ کو غور سے دیکھیں، مزے کی چیز ہے کہ اس کی پتلی پھٹی بھی نہیں ہے، اس کا آؤٹر رنگ بڑا زبردست ہے، اور یہ صرف اس کا سائز ہے۔ سائز یہ آج کل بہت میٹر کرتا ہے کبوتروں میں۔ اے پنجی نمبر رہنا، اے پنجی نمبر، ساری کی بریڈ وچ پہ رہی ہے۔ یہ دیکھیں جی، یہ بھی کبوتر چیک کرو، یہ دیکھیں جی بہت ہی زبردست کبوتر ہے۔ ادھر آ جاتا یہ دیکھ، بہت ہی زبردست اس کے رنگ ہیں، شوق کرو، بڑا جوڑا ہے ان سارے کا، ماں پیو ادھر۔ یہ دیکھیں گے، ایک اور کبوتر آپ کو دکھاتے، اڑنے والے کبوتر ہیں یہ، ذرا ان کی آنکھیں دیکھیں کیسی اسٹرانگ آئیز ہیں ان کی۔ یہ دیکھیں ذرا پر دیکھیں، یہ ٹھیک ہے،
بہت بڑی زبردست اسٹرکچر بھی بڑا اچھا اس کا دیکھیں ذرا غور کریں آنکھ پہ فدا حسین صاحب کیسے ہیں آپ سید فواد بخاری فواد بھائی 03028488555 میرا نمبر ہے کچھ دیر تک آپ سے رابطہ ہو سکتا ہے ابھی فون آف ہے یہ دیکھیں جی بہت ہی زبردست کیا بات ہے بالکل سر وہ جو بینڈ ہے نا وہ ٹریننگ سے آتا ہے جامتے ہیں کبوتر بازی سوتے ہیں جناب جان گے یہ دیکھیں جی یہ بھی بہت ہی زبردست کبوتر ہے شاہد محمود صاحب دیکھیں ذرا بڑا کمپیکٹ پہلے تو نہیں گھر کی بریڈ میں لڑکے نے اچھا محبت ضروری ہے نکل بھی جانا یہ دیکھیں جی یہ ایک اور بہت ہی زبردست سیالکوٹی بریڈ میں سے یہ ان کے گھر کے پرندے ہیں جی جناب استاد شیخ ایوب صاحب کے کمال ترین کبوتر بہت یہ جی دیکھیں جی استاد ڈاکٹر اپنا ڈاکٹر مرزا جمیل صاحب کی طرف آپ کو دکھائے تھے لال
تو یہ بھی ان میں سے ہی لال ہیں جو شیخ ایوب صاحب کی طرف سے آئے ہیں اور بہت ہی زبردست کبوتر ہے استاد شیخ ایوب صاحب. اے اج میں آ رہے ہیں تو دو بچے تے مینوں بھی دیو. میں دو سال تو کیا مینوں ایک پٹھی دیو انہوں نے نہیں دتی میں نر کٹتا ہے نہیں جی بہت اہم گفتگو چل رہی ہیں. چیمپئن پا جی تھی کچھ بھی کہہ سکتے ہو. دیکھیں سر سر پہلے یہ دیکھتے ہیں یہ پہلے والا پجن آف دا ڈے یہ استاد راؤ کاشف صاحب نے کہا جی پجن آف دا ڈے ہے. ادھر کریں ذرا اس کو. استاد راؤ کاشف صاحب کی طرف سے یہ ہے یہ پجن آف دا ڈے. دیکھیں ذرا استاد ادریس امان صاحب. اچھا جی ٹھیک ہو گیا خلیفہ نعمان بٹ صاحب. دیکھو جی پر دیکھ لو پیو بھی وکھاؤ تو یہ پٹھی کیڑی لگی مادی وہ دکھا پیچھے آؤں اوپڑی ہے اندے نال کیڑی لگی جی باڈی کنا ہے ماتھی کیڑی لگی نہیں میرے سوال والے کی دوسری نوں دیکھیا اور ٹھیک ہے اج چپی ہاتھ چ پرو نہیں نہیں لے ا جائی رہے او تا کھڑا تھا نہیں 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 ادے نال نہیں نہیں اور نہیں ہے تیرا ماتھی سے نال لے گیا تری نمبر ہے اوئے پٹھے نال لکھے نہ وہ دنیا لال تیرا یہ تو میرے شوق کے کبوتر ہیں. اب ان میں سے دیکھتے ہیں کیوں بھائی جان آپ نے کوئی شاہ صاحب بتایا نہیں سر میرے کو تقریباً یہ شوق مہربانی چھڈ نہیں رہے. میں کہا مادی دیکھ کے چھڈنا نہیں میں کہا مادی دیکھ کے چھڈنا جی پجن آف دا ڈے کی جو ہے پجنی آف دا ڈے. لوگوں کو بتا رہے ہیں یہ چیمپئن پر ایسے ہی لوگ کہتے رہتے ہیں یہ چیمپئن پر یہ چیمپئن پر یہ چیمپئن پر. وہ کون کہتا ہے؟ بڑے لوگ کہتے ہیں آپ کو پتا ہے. چار بجے بیٹھ رہا ہے یہ چیمپئن پر ہے جی. چیمپئن پر کیسے چار بجے بیٹھ رہے ماشاء اللہ محمد ادھر آ جا بچے مطلب یہ جیسے کہتے ہیں کہ جی یہ اس علاقے میں نہیں اڑ سکتے اور اس علاقے میں یہ ہر علاقے میں اڑ سکتے. دیکھ لیجیے چھڑ دا انہوں ہماری
ਜਿਹਦੀ ਤਰਫ ਸੋਨੇ ਦੀ ਕੜੀਆਂ ਨੇ ਕੁੱਤਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸਮਝ ਨਾ ਆਉਂਦਾ ਕੁੱਤਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਸਮਝਦਾ ਕਬੂਤਰਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿੱਤਾ ਜਿਹੜਾ ਕੁੱਕੜਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸਮਝਦਾ ਉਹ ਵੀ ਅਸੀਂ ਦੇਸੀ ਦੇ ਸੀ ਕੁੱਕੜ ਅਸੀਂ ਵੀ ਹੋਈ ਸੀ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਉਹ ਛੱਡੇ ਉਹ ਚ ਲੜਾਈ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਪਿਓ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਕੁੱਤੇ ਛੱਡੇ ਉਹਦਾ ਪਿਓ ਕਿਹੜਾ ਜੀ ਪਿਜਨ ਆਫ ਦਾ ਡੇ ਦਾ ਉਹ ਇਧਰ ਪਿਆ ਭਾਈ ਤੁਹਾਡੇ ਉੜਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵੀ ਉੜਦੇ ਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਇਧਰ ਪਿਆ ਉਧਰ ਪਿਆ ਮੱਛੇ ਲਾ ਲੋ ਭਾਵੇਂ ਕੁੱਤਿਆਂ ਦਾ ਯਾਰ ਇਹ ਵੀ ਹੋਈ ਕਿਸੇ ਨੇ ਰਾਣੂ ਉਹ ਦੇਖ ਸੇ ਪਛਾਣਨ ਆਉਣ ਲੱਗੇ ਪਿਓ ਪੁੱਤਰ ਕਹਿ ਜੇ ਨੇ ਅਪਰ ਬੈਠਾ ਉਸੇ ਯਾਰ ਉਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਪਏ ਸੀ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਪਏ ਸੀ ਕੱਲ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਆਇਆ ਸੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦਿਖਾਇਆ ਸੀ ਸਲਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਐ ਕਬੂਤਰ ਉਹਨਾਂ ਚ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਕਬੂਤਰ ਚੰਗੇ ਜਿਹੇ ਜੰਮ ਕਰਕੇ ਬੈਠੇ دیکھا سارے یہ وہی کبوتر ہے نا یہ ہے جی وہ جو بہترین کبوتر تھا سوری نعمان بھائی میں نے اب دیکھا ہے میسج آپ کا لیکن یہ اس کا باپ ہے یہ بھی شیخ ایوب صاحب کی طرف سے اوپر کریں ذرا یہاں پہ کنے کیا بات ہے میرے ہاتھ میں یہ والا تو نہیں ہے یہ دیکھو دروازہ نہیں کھولا ہلو آپ نے جوڑا پڑھنے والا ہوئے تو پھر دیکھے نا کہ کیڑی پہ زبردست مزے کی بات یہ کہ مادی آئے گی تو پتہ لگے گا فی الحال تو اسٹرکچر جو ہے نا وہ صرف اس کو راؤ صاحب کیا کہیں گے کون سے کبوتر ہوں گے اس کو فیروز پوری کہیں گے ٹیڈی فیروز پوری کبوتر ہے اس میں شکوں والا پار یہ مادی لگی کون سی اس کے ساتھ کی مادی یہ آپ کو مادی بھی دکھاتے ہیں بڑی زبردست شوق
لیکن بچے انہاں نے ایڈی چھوٹے نہیں نکل گئے، آپ نے تو وڈے نکلے موتیوں والوں میں عام طور پہ یہ شکل اور یہ اسٹرکچر اور یہ پاس نظر نہیں آئے گا، ٹیڑیوں کو کاٹ رہی ہے یہ دیکھیں نینجی راؤ صاحب نے کہا ہے تو ہم دیکھتے ہیں، استاد راؤ کاشف صاحب کہہ رہے ہیں جی موتیوں والوں میں یہ پر یہ دیکھیں اور یہ شکل نظر نہیں آتا ماں تو نہیں ہے امین محمد سر کیسے ہیں آپ جی؟ ناظرین منتھلی ہائی فلنگ پجن میگزین کے سیگمنٹ اڑانے پہچان میں شوٹ کروا رہے تھے آپ کو جناب استاد صفدر باجوہ صاحب اور استاد شیخ ایوب صاحب والے کبوتر اور ڈاکٹر مرزا جمیل صاحب والے کبوتر ہیں، اور استاد شیخ ایوب صاحب کی طرف سے تمام کبوتر آئے ہوئے ہیں، ادھر قیصر محبوب حسین صاحب کی طرف ملک محبوب حسین صاحب بھی یہاں پہ موجود ہیں جو ان کے والد صاحب ہیں، اور یہ راجہ خرم صاحب کی جو چھت ہے اس کے اوپر جو بریڈنگ کا تمام سیٹ اپ ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی آپ سے یہاں سے اجازت چاہیں گے، امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ شوق بہت پسند آیا ہوگا، تو ہم قیصر بھائی کو دوبارہ سے بیسٹ آف لک کہتے ہیں اور استاد صفدر باجوہ صاحب کو بھی بیسٹ آف لک کہتے ہیں کہ بہت زبردست شوق ان کا، اور انشاءاللہ اس دفعہ جو مقابلے لگے ہیں جس طرح کے کبوتر نظر آ رہے ہیں تو اس سے یہی نظر آتا ہے کہ مقابلے اچھے ہوں گے۔ تو اس کے ساتھ ہی منتھلی ہائی فلنگ پجن میگزین کے سیگمنٹ اڑانے پہچان میں ملک محبوب حسین کے ساتھ راجہ خرم صاحب کی چھت سے ہمیں دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔